الحمد للہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعد، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، صدق الله العلي العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: انا اخر الانبياء وانتم اخر الامم. سب ساتھی با آواز بلند تاجدار مدینہ کی درود شریف، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. استاد کلامی نقیتوں نے کبھی ہر نئے سجدی سلامی نقیتوں نے کبھی یہ جمعیت پانچ جانا ان ساتھ نہ ہے حساب کہ غیر جی غلامی نقیتوں نے کبھی قائد سلسلہ علامہ راشد خالد محمود سومرو صاحب اسٹیج تے موجود ہے، ماکمبر شہداد کوٹ جو جماعت کے عزیر گل صاحب کے لاکھے صاحب کے انہوں نے پوری ٹیم کے مبارکباد پیش تو کیا جو کمبر جے نہ کرکٹ گراؤنڈ تے ختم نبوت جو پروانن جو اجتماع گڈ کرے ثابت کیو ہے تا سا رب تو جے آخری اترے تائیں ختم نبوت چے دشمنن سا جنگ جاری رکھندا سی، ختم نبوت جو مسئلو اساں جے ایمان جو مسئلو ہا، ختم نبوت جو مسئلو جلا سیکولر جماعت تو تے نہ نکو ما مذہبی جماعت تو دی گال تو کیا، ختم نبوت تے حملہ کیا کائی جماعت میدان تے نہ نکی، مذہبی جماعت تے ما کائی جماعت میدان نے نہ میدان تے نہ آئی، خدا جو قسم جے میدان تے آئی تے جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان کے دھمکا ہے وہ تک کراچی مادن کے جہاں سکر کراس نہ کے جہاں لاہور نٹر پہ جہاں نہ تو مولانا سمیع الحق وانگر رت میں گاڑو کنا سی، پر مولانا ہکڑو ہی جواب دینو تے سیاسی مسئلے ہوتے ہا تے فضل الرحمان کون نکلے ہا، اے محمد جی عزت جو مسئلہ ہے تے ہکڑی جہاں جہاں ستر ہجر محمد جی عزت کے قربان کرے نعرہ مولانا فضل الرحمن علامہ راشد خالد محمود سومرو، خدا جو قسم جمعیت والا بجن سکھائی کو نہ اساں دے ڈاک صاحب تے پنج دفعہ قاتلانہ حملہ تھو 29 نومبر 2014 ڈاک صاحب شہید تھو، 21 نومبر تے مسان تھو نواب صاحب مجھ قبلہ پنج دفعہ قاتلانہ حملہ تھو تے یا رات جو سفر نہ کر یا سیکورٹی بتا مرتے کلندر جو جواب جرنل چبیہ جو جواب راشد کے باپے جو جواب جو پنجن جو ہیرے جو جواب جو اسد اللہ خالق کے چاند پیاری نائے خالق کے محمد جو دین پیارو نعرہ تکبیر شہید اسلام شہید اسلام شہید اسلام جے قاتلن کے قاتلن کے سرپرستن کے شہید اسلام کے خستاخن کے مدی شہید رانہ ختم نبوت جو وجدو دشمن سیلو جے کہ خاتم النبی دے لب چون رکھو جے ہانے چاہتو جے ایڈی مہنگائی کہتے ہیں جے تو سکون کفر میں آیا اٹھو 70 روپیہ کلو سکون کفر مر جے ملائکہ وانگار کرے تو کہ پاتر نام نبو کی جائے سکون کفر میں عدالت سزا مشرف گھرینیا دست عمران خان کی تھی منینا کورپ جو فیصلو آسیا سبتیا بھیلیا چیمیو کورپ جو فیصلو آ مرانا پزر آمان روٹ تے نوچے منتاز قادری بھیلیا چوپیا کورپ جو فیصلو آ مور بھی روٹ تے چوتا ہے جن اے مشرف کے خدا جو قسم لال مسجد کا بو حیدر آباد جے اندر نصیر ننگا
مدینہ چوکتے اس کے رسول کانفرنس میں مجھے شہید بابا علامہ ڈاکٹر خالد خدا جو قسم نفر اللہ مرکزا لفظ چیا تو مشرف کو بھی مجرم ان لال مسجد سے گولی ہلائی ان قرآن کے رت میں گاڑو جوا ان معصوم نیانن کے لاشن کے کیلی کل لگائے گندر نالن میں ہر وہاں مشرف کے ارچ بارو رب سزا دینو اج لار کانے بنیو بابا کی خبر تھے ہوتا نہیں ہے جو تو تا اللہ کے پیاروں کی بھئے پر تو جو لفظ رب سچا کرے دعا کیو تو ان موالی وزیر اعظم ماں اساں جی جان چکے موالیا موالین کا ملک ہلندو موال بچا سکی جو پولیس جی چھاپو ہے ایکڑو ہیاں بگو ایکڑو ہیاں ایکڑو ایکڑو واری مقام میں نٹڑی بار دی قبر دے پولیس چھ چھاپو کری جے بابے دی گل لگو اڑے ننڈڑے بار دی قبر اتے بابو ننڈے ہوندے مری گئے ملک ہلائی دا ہانے بچو پہ ونجن نا او چتو اکھ پٹے نشو جو سوچس مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو تجھے جہنم میں لے کے جا رہے ہو میں کہاں کڑا ہوں تو دوزخ پہ مین گیٹ پہ عمران ساسا جو جیلو پیٹرول پہ پتے نا بدھی چلو جے ہوٹلن تے چائے پی آل منسا کا درشن آتا کیوں نا مولوی کرسی لا تا مر چا کنا جے نہ کرسی کے جے کرسی تے حریم چا بھی سیل پیو کڈائے اسا کے نہ کرسی کا مدی رب محمد جو منبر بن چا آج کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محمد جو دیوانا بھیا کیا اساں جو جھیڑو ختم نبوت لایا خبردار پر عمران جڑو چریو کائنات میں کو دیو چریو لگے جے بو جو کو پان کے گاریو نے عمران خان پان کے گاری نے نواز شریف بھیڑی جڑے پان دھرنو ہے تقریر کے مامڑ کے لپ پیو جے 10,000 مانو دھرنو ہنن وزیر اعظم استعفا نہ دے تو کو نہ جڑو بے غیرت آئی پروموشن اساں وڑی گڑو چریو او چوندا مجھے کیسے میں سبب پاتا نو جو کو بدائی لو 500 دی تو ماس تگلو چھوڑو تی بھی جو ماں بدائی دو ماں بدائی دو ماں بدائی دو ماں گاڑیو گاڑیو جے کیڑے کتے دے پتر تو کے بدا ارے تو جو بتایو اے لو چوتا اجو کمبر دے کرے کرکٹ گراؤنڈ میں وائدو کرو تو یہ راج پال نبی سنگھ کی گستاخی گئی ہائے ہائے ختم نبوت کانفرنس رکھو لاہور سے موچی گیٹ کا عطا اللہ شاہ بخاری جو حق لگ گئی تھا لکھے مجاہد گئی تھا دادا چھونا تھا چھونا تھا زور سا جڑے بھی ختم نبوت جو مسئلہ تھو عالم میں تان تے آیا یہ ختم نبوت جو مسئلہ تھو خدا جو قسم حضرت عطا اللہ شاہ بخاری جو حقیقی فرزند حقیقی وارث مولانا فضل احمد رات کے نکو ختم نبوت چلا اے جو لانگ مارچ لکن جو مجمو وٹھے اسلام آباد پہتو اج وائدو گئو کمبر جی ان کرکٹ گراؤنڈ میں ملائک کن کے شاہد بنائیو رب کے حاضر ناظر بنائیو شاہد بنائیو وہی حکم تھے کھڑوا تجھے کنے وہی مارچ میں حق لکھی دے انشاءاللہ وہی حکم وہی حکم سرنسا قبل مدی مجھو پائے کے سندھ میں اسی وقت دسا راست کے حجر کے پیر کرے رب نبوت چا جھنڈا میرا ہے لاہور پہنچے لاہور پہنچے اعلان کرنا سے ترک تجھے آخری قطرے تے محمد کے ختم نبوت جناب جنگ جنگ جاری جاری تیرا مجاہد ایو عزم کرے آیا
تو گنڈا گن مشین سا ہڈ ہے سر برندے لنگن سا یہ گال ہے سمجھا بارانی متا اٹ کے جمی بابا اللہ تعالی ایمان اخلاص ہماری زندگی عطا فرمائے وما توفیق الا بالله.